السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہیں جی؟ میں عبد الدوست محمد شوکت، آپ میرے دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل جی بھائی جان اسنین نمبر دار محمد اسنین نمبر دار ہونا اخنبی محمد اسنین نمبر دار کیا ہو کہ سان اس گنے تو اجازت دے دیتی ہے گنے دی سان اجازت دے دیتی اس تو محمد اسنین نمبر دار ہے اے جڑی جا وار ہے وے اس تو پٹھے دی تیاری کر رہا ایتھے کے گڑ رہا وے ایلوشن گڑ رہا تے ایلوشن تے اج اس کول اسا آیا اس دی ویکھ دیاں حال کس طرح ٹریکٹر نال وے اندا وے او ہو کیا بن گیا اودے اس ان سپیشل بھائیاں ایتھے چھڈیا وے با تو ذرا وائی دا وال جاننا وے کام ہن دوے بھا تے آ رہیا محمد حسین نمبردار جی او اے رزو ہائے رزو کیا ہوا نمبردار آپ ہاں آیا آیا ہائے اسنا چنگی حال چھے کہندا وے محمد حسین نمبر دا پر پچھو چھوٹے بھی اوڈے 480 بھائی یہ مامے ہارون دا فیورٹ ٹریکٹر فیورٹ ہے یہ اس اپ پر دے بیک بنوایا اس اپ تے بیک کے ٹریکٹر سارا تیار کرایا تیار کرایا فون آ گیا وے فون آ گیا ڈرائیور پریشان ہو گیا نہیں سمجھ آ رہی مینوں پینا تھی چٹی ساجو کوئی سمجھ اس گڑے کی نہیں آ رہی میرا موٹر سائیکل یوز ہو رہا ہے بہت سارا پاؤ میرا یوز ہو رہا ہے موٹر سائیکل میرا مدن مردار کھانا کھانے جا رہا ہے بہت بھوک تھا بیڑا صبح 7 بجے تک لگا ہوا ہے این گل ہے بھائی میری جائی نو فریش کوکے تے کر دیتا سو ہوں محمد اسنین لگ پیا پہ جائی نو یہ 3 بجے پاؤ جا ہے کہ 2 کلے بڑی لمبی ہے پھر مرے گا عمران پاؤ آ گیا وے عمران پاؤ آ سچی تیری میں بہن نو اجلان دے کے بعد کر او پانچ پوچھو سو حیات تھے آیا گئی رام مدل مردار دا چھوٹا کزن ہو چھوٹا کزن دا 480 کزن بھی اسی کیا آن دا جی الائی بڑے عرص ہو جانے ہی دیکھا باتیں نہیں دیکھا لمبردار جڑا نا نمبردار نے تھوڑی ٹیک کی آیا لمبا بڑا پھیرا دور تو لے آندا وے کیا وی جائی دے کو تھلو پانی کڈی آندا وے ہن پانی دور لونی دی میں دا لوڑ ہی نہیں یہ جڑا این جوائی آندا جا پہلے سچ پھالی نال وائی ہوئی آئی جا جس دی وجہ اس وچ نہ پریشانی نہیں ہون وائی پریشانی نہیں واقعہ کیڑا ہوندا نا سڈا جائی آ او مشکل ہوندا وے نمبردار نو کو یہ مسئلہ نہیں تے وچ او انٹر وی آ گیا میرے دا اچھا حال اتوائی نا اتاری بریک دیتی تھی ہوئے
ਗੱਡੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫੇਰ ਛੱਡਦਾ ਵੇ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਏਜੰਟ ਹੈ ਸਨੈਨ ਮੁਹੰਮਦ ਸਨੈਨ ਨੰਬਰਦਾਰ ਬਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਨੈਨ ਕਿੰਗ ਆਫ ਏਸ਼ੀਆ ਕਿੰਗ ਆਫ ਏਸ਼ੀਆ ਇਹ ਸਾਰਾ ਰਕਬਾ ਭਾਈ ਕੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋਂ ਤੱਕ ਬਾਲ ਨਿਕਲ ਦੇ ਸਕਿਆ ਹਾਂ ਕਿੰਗ ਆਫ ਏਸ਼ੀਆ ਖਜੀਆਂ ਵੀ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਓਏ ਓਏ آیا آخری بار آ گیا وے سو جنے جات وا دتی جے پر پیا دے جڑا نا وہ اتنے نہیں جا پانی وہ رہی جائے کیونکہ اولی جانی ہے سو اے حال ہے ہوں آخری باہ جا رہا وے دا اینڈ کرتا پیا وے بال سفید ہو گئے نو ویڈیو بنا بنا کے کوئی بندہ ویکھدا نہیں تو کوئی لائک فالو تو شیئر نہیں کرتا سن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا ہوں اجازت چاہنے ان شاء اللہ بات نویں ویڈیو جاگر سا اللہ حافظ ہو بائے بائے چائے ٹائے جی ٹھیک ہے کیا بہ گئی پہ جائے